بيبي رانيا اروهي ہاں جی ہیلو کیا اس وقت ارے یار تمہیں میں تو ایک تقریب میں جا رہا تھا اچھا چلو کوئی نہیں یہ کام بھی ضروری ہے کتنی دیر لگے گی چلو ٹھیک ہے میں آ رہا ہوں صحیح ہے یار ایک میٹنگ میں جانا پڑے گا آفس کی طرف لے جائیں گاڑی Finally, I could see it crystal clear. بسم اللہ بی بی رانی آئی ہے بی بی رانی آئی ہے آو آو بسم اللہ بسم اللہ اچھا اچھا تو یہ ہے اپنا پوتر جی ہاں بالکل سکندر سکندر بیٹا ملوک شاہ سائیں بسم اللہ بسم اللہ